देखिए जी, घर का काम कभी भी खत्म नहीं होता, लेकिन हमारी ताकत जो है ना वो खत्म हो जाती है। और एक ऐसा टाइम आता है कि हम सिर्फ अपने जिस्म से नहीं बल्कि दिल से भी बाज़-औक़ात थके होते हैं। अगर आप भी हर रात बिस्तर पर जाकर सोचते हैं कि आज तो मैंने सारा दिन काम किया है लेकिन काम फिर भी पूरा नहीं हुआ, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। आज मैं आप लोगों को 7 ऐसी चीज़ें बताऊँगी, ऐसी जो हैबिट्स बताऊँगी जिनसे ना सिर्फ आपका घर सँभलेगा बल्कि आप भी सँभलेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, मरियमोलॉजी में आप सबको खुशामदीद। अगर आप भी एक ऐसी लड़की हैं या खातून हैं जो सुबह से रात तक काम करती रहती हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले चीज़ तो वन टच रूल रखें, यानी हर चीज़ फ़ौरन अपनी जगह पे रख दें। इसको जापानीज़ जो टर्म है ना उसमें वन टच रूल कहते हैं, यानी एक दफ़ा हाथ लगाया, एक दफ़ा इस्तेमाल की, इस्तेमाल के फ़ौरन बाद वहीं पे वापस रख दी जहाँ से उस चीज़ को उठाया गया था। अक्सर हमारा जो आधा वक्त है ना वो चीज़ें ढूंढने में गुजर जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि कभी जो हमारे बेटे हैं या भाई हैं, कभी चाबियां ढूंढ रहे होते हैं, कभी चार्जर ढूंढ रहे होते हैं, और कभी पूछते हैं कि कैंची किसने उठा ली है जो वापस नहीं रखी। सिर्फ एक आदत अपने घर का असूल बना लें कि जो चीज़ इस्तेमाल करें वही वापस अपनी जगह पर रख दें। अगर आपका बच्चा 7 साल का है या 17 साल का है, उसको अभी से ये आदत डाल दें और यकीन करें आपका घर खुद ब खुद ज़्यादा साफ लगने लगेगा, क्योंकि चीज़ों को इस्तेमाल करके आपने उन्हें वापस उनकी जगह पे रख दिया। दूसरी चीज़, अक्सर हमारी जो एशियन ख़वातीन है ना वो मल्टीटास्किंग बहुत पसंद करती हैं, लेकिन मैं आपसे कहूँगी कि हर काम एक साथ ना किया करें। बहुत सारी ख़वातीन जो है ना वो ये कोशिश करती हैं कि एक ही दिन में पूरा घर चमक जाए, और इसका रिज़ल्ट पता क्या होता है? आप बहुत ज़्यादा थक जाती हैं, चिड़चिड़ापन हो जाता है और अगले दिन आपको वही काम दोबारा करने पड़ते हैं। तो इससे बेहतर है कि आप अपने बच्चों पे चिड़चिड़ापन निकालें, अपनी थकावट अपने शौहर पे, अपने घर पे निकालें या अपने पेरेंट्स पे निकालें। इसके बजाय आप लोग रोज़ाना 20 से 30 मिनट किसी एक अपने घर के हिस्से को दे दें, और यकीन करिए ये मैं रोज़ करती हूँ। मेरा घर हर टाइम चमकता हुआ तो नहीं रहता, लेकिन हर टाइम मेरा घर जो है ना वो तरतीब दिया हुआ ज़रूर रहता है। बच्चे टॉयज़ फैला देते हैं, लेकिन सिर्फ 10 से 15 मिनट लगते हैं उनको समेटने में, क्योंकि मुझे पता होता है कि मैंने कौन सी चीज़ अलाउ की हुई है बच्चों को कितनी देर खेलने के लिए। तो आजकल आप लोग को सिर्फ ये करें कि एक दिन सिर्फ किचन का काम करें, दूसरे दिन आप कोई अलमारी सेट कर लें, फिर परसों आप कोई बाथरूम वगैरह डीप क्लीन कर लें। छोटे छोटे जो कदम उठाए जाते हैं ना वो ज़्यादा देर तक चलते हैं, बजाय कि बड़े बड़े चलते हुए ना हम थक जाते हैं। तीसरी आदत मैं आप लोगों को बताऊं, अगर ये आप अपना लेना, वो ये है कि घर वालों को भी आप लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी दे, जिम्मेदारी दे। अगर आपकी बेटियां हैं, आपके बेटे हैं, आपकी बहन भाई हैं, आप लोग या आपकी औलाद है, जो भी है, अगर आप सब कुछ खुद करेंगी ना तो यकीनन यही सबको आदत पड़ जाएगी कि ये काम सिर्फ इसी के करने का है, इसी लड़की या इसी खातून का, इसी माँ का, बहन का करने का है। आप यकीन करें, छोटे होते से बच्चों को आदतें डालें, बड़े होते तक वो आपका साथ बहुत देंगे, और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। ये बिल्कुल बराबरी की चीज़ें होती है। और अगर घर का काम अगर आपका बेटा या बेटी करवाती है तो इसमें इनकी कोई इज्जत में कमी नहीं आ जाती। ठीक है, बच्चों को कोशिश करवाएं कि उनको खिलौने जो हैं उनको कहें कि वापस अपनी जगह पे रखें। शौहर से भी अगर आप अपने छोटे मोटे काम ले लेती है, अगर आप अकेली रहती हैं तो थोड़ी सी मदद लेने में कोई हर्ज नहीं होता। ये एक्चुअली आपकी कोई कमजोरी या वीकनेस नहीं होती कि आप पूरा घर नहीं संभाल सकती। ये सिर्फ एक टीम वर्क होता है, और एक टीम वर्क जब चलता है ना पूरे घर में, तभी वो चीज़ कामयाब होती है। अच्छा, ये चौथी चीज़ जो है ना ये मैंने बहुत ज़्यादा अपनाई है, सिर्फ मैंने नहीं मेरे हस्बैंड ने भी। वो ये है कि हर चीज़ ख़रीदने से पहले एक दफ़ा ज़रूर सोचें, बल्कि एक पूरा हफ़्ता लें। ऐड टू कार्ट हम कर लेते हैं, लेकिन परचेज़ करने से पहले हम सोचते हैं, बाहर मार्केट में जाते हैं, ख़रीदने से पहले सोचते हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा हम चीज़ें लेते जाते हैं वो उतनी ही ज़्यादा जो है ना सफाई बढ़ती जाती है। कभी कभार ये होता है ना कि मसला जो होता है ना वो ज़्यादा काम करने का नहीं होता, मसला ये होता है कि सामान बहुत ज़्यादा होता है और उसको तरतीब देना बहुत मुश्किल हो जाता है। हर महीने जो है ना आप कोशिश करें डीप डी क्लटरिंग करें। डीप डी क्लटरिंग आपका जहन इतना सुकून से भर देगी। मैं कहती हूँ आप हर महीने डीप डी क्लटरिंग करेंगी ना, मतलब गैर ज़रूरी चीज़ें निकाल देंगी, डोनेट कर देंगी, किसी को दे देंगी, आप यकीन करेंगी आपको हर महीने पता चलेगा कि यार आज फिर डीप जो है डी क्लटरिंग होने वाली है, और ये चीज़ें आप डोनेट करती जाए, आप बहुत ज़्यादा हल्का महसूस करेंगी। सिर्फ आपका घर ही हल्का नहीं होगा बल्कि आपका अपना दिमाग भी बहुत ज़्यादा हल्का हो जाएगा। और ये मेरी सबसे पसंदीदा आदत है कि डीप डी क्लटरिंग करें, महीने में एक दफ़ा, आप सुकून में आ जाएंगी।
اچھا یہ والی عادت کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے نا کبھی بھی پرفیکٹ گھر کے پیچھے نہیں بھاگنا. سوشل میڈیا پر آپ کو گھر خوبصورت لگتا ہے, بہت زیادہ استھیٹکس, مجھے سمجھ نہیں آتی ان انفلوئنسرس کی کہ جو ابھی نیا فرنیچر لیتی ہیں اور اگلے مہینے ان کو پھر وہ فرنیچر پرانا لگنے لگتا ہے, وہ پھر نیا خریدتی ہیں, پھر ریپلیس کرتی ہیں. پتہ نہیں ایک تو پیسہ اتنا کہاں سے آتا ہے, اور دوسری چیز کہ اتنی زیادہ جو بلا دریغ پیسے کا استعمال ہے کیسے لوگ کر لیتے ہیں. ہمارے ملک کے حالات کیسے ہیں, غربا جو ہے وہ مر رہے ہیں, بجائے یہ کہ بار بار فرنیچر چینج کرنے کے, پرفیکٹ گھر بنانے کے. دیکھیں جی پرفیکٹ گھر نام کی نا کوئی چیز نہیں ہوتی. ہر گھر میں برتن ہوتے ہیں, کھلونے ہوتے ہیں, کپڑوں کا ڈھیر ہوتا ہے, اور آپ کا جو ایک مقصد ہے نا, میں صحیح کہوں آپ کو, آپ کا گھر مقصد جو ہے نا وہ ایک پرفیکٹ گھر کا نہیں ہونا چاہیے. آپ کا گھر بہت پرسکون ہونا چاہیے, جہاں پہ آپ کا آ کے آپ کے شوہر کا, آپ کا اپنا, آپ کے بچوں کا دل جو ہے نا وہ لگا رہے. تو مجھے تو یہ چیز بڑی بری لگتی ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ جس طرح کے گھر دکھائے جاتے ہیں, چار چار نوکر ہوتے ہیں, اور پھر وہ شو کرواتے ہیں کہ جو ہمارا گھر تو ہر ٹائم پرفیکٹ رہتا ہے. ایسا نہیں ہوتا جناب. جہاں پہ انسان زندہ لوگ ہوتے ہیں نا, وہاں پہ میس بھی ہوتا ہے, گند بھی ہوتا ہے, اور وہاں پہ جو سکون ہوتا ہے نا وہ بھی موجود ہوتا ہے. 6ویں پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں, وہ یہ ہے کہ پلیز اپنے لیے ٹائم نکالیں. اگر آپ بہت زیادہ تھک جائیں گی تو گھر کو کیسے سنبھالیں گی؟ صرف ڈیلی واک کریں, 15 منٹ کی واک کریں, چائے پئیں, قرآن پاک پڑھیں, واک کریں, خاموش بیٹھ جائیں. یہ وقت, یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ آپ کا ٹائم ضائع نہیں کرتی, لیکن یہ آپ کی انرجی کو نا بحال کرتی ہے. تو آپ لوگوں نے نا یہ چیز ضرور فالو کرنی ہے کہ اپنے لیے ٹائم نکالیں. آپ کو جس بھی چیز میں سکون ملتا ہے, آپ کو 2 نفل پڑھنے میں سکون ملتا ہے, آپ 2 نفل پڑھ لیں. آپ لوگوں کو ٹائم ملتا ہے کہ اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے خاموش بیٹھ سکتی ہیں, اپنے لیے ٹائم نکال سکتی ہیں, تو پلیز وہ بھی کریں. یہ چھوٹی چھوٹی ہیبٹس ہیں جو کہ ہمارا گھر پرسکون بناتی ہے, ہماری اپنی زندگی کو پرسکون بناتی ہے, لیکن ہم لوگ اس چیز کو کنسیڈر ہی نہیں کرتے. ہم جو سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں, ہم اسی چیز کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں. بچوں کو ایسے ٹریٹ کریں, دیکھیں ہر ایک کے اپنے نا جو ہے نا, بچوں کو ٹریٹ کرنے کا, گھر ٹریٹ کرنے کا انداز علیحدہ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے نا اپنے لیے بھی لازمی ٹائم نکالنا ہے. خود کو سنبھالیں, آپ کا گھر خود ہی سنبھل جائے گا. اچھا جناب, آخری پوائنٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی, وہ یہ ہے کہ رات کو نیکسٹ ڈے کی تیاری لازمی کر کے سوئیں. یہ ایک چھوٹی سی ہیبٹ ہوتی ہے, آپ کا پورا دن آسان ہو جاتا ہے. میری عادت ہے, یا تو میں موبائل میں لکھ لیتی ہوں, یا تو میں نے جو ہے وہ اپنے جو فریج ہے اس کے میگنیٹ کے ساتھ ایک پیپر اٹیچ کیا ہوتا ہے, جہاں پہ میں اپنی جو چیزیں لکھ لیتی ہوں, یا جو ہوتی ہے نا چھوٹی چھوٹی ہیبٹس وہ کر لیتی ہوں. اور اگر یہ بھی ٹائم نہیں نا ملتا بعض اوقات بچوں کے ساتھ, تو میں اپنے دماغ میں پورا ایک اسکیچ, ایک خاکہ جو ہے نا وہ تیار کر لیتی ہوں, جس سے مجھے پتا ہوتا ہے کہ نیکسٹ ڈے میں نے کیا کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے کل کہیں جانا ہے تو کپڑے پہلے نکال لیں. اگر آپ نے لنچ وغیرہ کوئی ایسا ہے تو اس کی پلاننگ تھوڑی سی پہلے کر لیں, کچن تھوڑا سا پہلے سیٹ کر لیں. ایک رات اگر آپ پہلے 10 منٹ دیتی ہیں نا اپنے کچن کو, اپنے کام کو, تو آپ کی جو صبح کی بھاگ دوڑ ہے نا وہ آدھی رہ جاتی ہے. یہ یقین کریں, اس کو فالو کر کے دیکھیں. مجھے تو یہ بہت اچھا لگتا ہے, کیونکہ بچے چھوٹے ہونے کے ساتھ نا آپ کے ٹائم پاس, میں کہتی ہوں ٹائم بھی بہت چھوٹا ہوتا ہے. مطلب اس میں آپ نے بچے بھی دیکھنے ہوتے ہیں, گھر بھی دیکھنا ہوتا ہے, تو اس کی پری پلاننگ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. میں تو ایسا کرتی ہوں, میں نے آپ کو بتایا, میں لکھ لیتی ہوں موبائل میں یا پیپر میں. اگر یہ بھی ٹائم نہیں نہ ملتا تو میں دماغ میں ایک اسکیچ بنا لیتی ہوں, اور کل کا جو ہوتا ہے نا, اگر تیاری ہوتی ہے, کچھ پکانا ہوتا ہے, تو اس کے لیے پیاز, ٹماٹر یا کچھ اس طرح کی چیزیں کاٹ کے رکھ لیتی ہوں. تو اگر کپڑے وغیرہ نکالنے ہوتے ہیں, لانڈری کے لیے سیپریٹ کرنے ہوتے ہیں, وہ کر لیتی ہوں. مطلب جو صبح کی دوڑ بھاگ دوڑ ہوتی ہے نا, اس کو میں پہلے ہی آدھا کر لیتی ہوں. اور اس چیز کو آپ فالو کریں, آپ یقین کریں کہ آپ کا گھر جو ہے نا وہ کافی حد تک سیٹ ہو جائے گا, اور آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے کام مکمل ہو رہے ہیں. اور جب آپ کی ٹک مارک کرتی جائیں گی نا کہ ہاں یہ بھی کام ہو گیا, یہ بھی کام ہو گیا, تو آپ کو بڑی خوشی ہوگی. دیکھیے جی, گھر جو ہے نا وہ گھر کے جو کام ہے نا وہ شاید کبھی بھی مکمل نہیں ہوں گے, کیونکہ گھر جو ہے نا وہ زندہ لوگوں سے بنتا ہے, اور جہاں پہ لوگ ہوتے ہیں وہاں پہ کام بھی ہوتا ہے. اس چیز پہ اللہ کا بہت شکر ادا کیا کریں, ورنہ بہت سارے بڑے گھر ہوتے ہیں فرنیچر سے بھرے ہوئے, لیکن وہاں پہ لوگ نہیں ہوتے. تو میرے خیال سے تو گھر کے کاموں کو اللہ کی جو ہے نا وہ ایک نعمت سمجھے. اس کو اگر آپ اپنے ہاتھوں سے کر رہی ہیں تو یہ بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دی ہے, سلامتی کے ساتھ آپ اپنے گھر کا جو کام ہے نا وہ سارا
سارا آپ خود ہی کر رہی ہیں, آپ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. ایون میں نے تو بہت ساری ایسی اسٹرانگ خواتین دیکھی ہیں جو اپنے گھر کا سارا کام خود ہی کرتی ہیں, انہوں نے تو میڈ بھی نہیں رکھی ہوتی. ہاں میرے لیے میرے گھر میں صفائی کے لیے میڈ آتی ہے, لیکن سنڈے کو اس کی چھٹی ہوتی ہے, تب میں صفائی والا کام خود کرتی ہوں, ڈسٹنگ وغیرہ مجھے خود کرنی پڑتی ہے, کیونکہ آج کل کی تو میڈس کے بھی نخرے بہت ہوتے ہیں. تو یہ ساری جو ہے نا, میں نے آپ لوگوں کے ساتھ جو پوائنٹس شیئر کیے نا, آئی ہوپ اگر آپ میں ان میں سے کوئی ایک بھی اپنا لیتی ہے نا, تو کام جو ہے نا آپ پہ کم سے کم حاوی نہیں ہوگا. باقی یہ کہ آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے کہ ان 7 جو پوائنٹس ہیں ان میں سے آپ کون سا پہلے کرنے والی ہیں اور کون سا آج شروع کریں گی. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ لوگوں نے پلیز اس کو لائک ضرور کرنا ہے, اپنے دوستوں اور بہنوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں جن کو اس کی بہت ضرورت ہے. اور اس طرح کے اگر آپ کو سمپل اور بہت جو فائدہ مند جو آپ کو ٹاپکس ہیں نا, اگر وہ آپ نے دیکھنے ہیں تو میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.